السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمود اختر القادری قاضی شرع بمبے آپ حضرات سے مخاطب ہوں کہ 30 اگست 2017 بروز بدھ آر ایس این سنگھ سابق را آفیسر نے ٹائمز ناؤ نامی چینل پر ڈیبیٹنگ کے دوران دریدہ دہنی کا کھلا ہوا مظاہرہ کرتے ہوئے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان اقدس میں صریح گستاخی کرتے ہوئے بکواس کی ہے جسے کوئی بھی صاحب ایمان ہرگز برداشت نہیں کر سکتا. ایک مسلمان اپنے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مال و مریادہ پر جان تو قربان کر سکتا ہے مگر کسی طرح کی اہانت گوارا نہیں کر سکتا. لہذا تمام مسلمانوں سے درخواست ہے کہ ایسے گستاخ ملعون کی قانون کے دائرے میں رہ کر سخت مذمت کریں اور حکومت ہند سے مطالبہ کریں کہ ایسے گستاخ کو سخت سزا دی جائے اور صحافت کی آزادی کے نام پر جو چینل ایسے گستاخانہ پروگرام پیش کرتے ہیں اس پر پابندی لگائی جائے. جماعت غذائے مصطفیٰ ممبئی.